الصلاة خير من النوم. السلام علیکم ناظرین، میں ہوں رشید اختر اور آپ دیکھ رہے ہیں سجاد نظامی ورلڈ. تو دوستو بتا سکتے ہیں کیسے ہیں؟ جی میں تو بہت اچھا ہوں، اللہ کا شکر ہے، آپ لوگوں کی دعائیں ہیں. تو آج بات کریں گے دوستو کہ خانہ کعبہ پہ جب ہم یعنی حرم شریف میں جب پہلی بار گئے تھے طواف کعبہ کرنے کے لیے، تو اس وقت کا منظر ہم دکھائیں گے. ہم طواف کر رہے ہیں الحمدللہ، ماشاءاللہ، سبحان اللہ، اور کتنا بہترین منظر ہوتا ہے دوستو. تو دل تھم کر آج کا ویڈیو دیکھیں، انشاءاللہ اللہ کے گھر کا وہ طواف جو خانہ کعبہ کا طواف ہم نے کیا ہے، ماشاءاللہ بہت اچھا وہاں پہ لگ رہا ہے دوستو. امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ کو بہت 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 پسند آئے گا. تو چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. تو آئیے دوستو ہم یہاں سے جو ہے چلتے ہیں اب حرم شریف کی اور امید کرتا ہوں انشاءاللہ بہت مزہ آئے گا. تو دیکھیے یہاں سے ہم ویڈیو شروع کرتے ہیں، اللہ کے گھر یعنی خانہ کعبہ کا طواف. آئیے دوستو ہم آ گئے ہیں حرم شریف میں، اور یہ دیکھیے حرم شریف کا منظر ہے، ماشاءاللہ کتنا اچھا لگتا ہے یہاں پہ. اور لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک، لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. دیکھیے ماشاءاللہ سبحان اللہ، یہ حرم شریف ہے جو خانہ کعبہ کے یعنی کعبہ شریف کے جو ہم طواف کرتے ہیں، سات چکر لگاتے ہیں، یہ وہی میدان ہے. دیکھیے یہ جنتی پرنالہ دکھ رہا ہے دوستو، خانہ کعبہ کی چھت پر لگا ہوا ہے وہ. اور انشاءاللہ اور بھی دکھائیں گے، ہم دیکھتے رہیے دوستو. انشاءاللہ بہت یار بہت مزہ آتا ہے. میں نے بہت ساری چیزیں دیکھی دنیا میں، لیکن یار جب میں یہاں پہنچا تو دل میری دل کی دنیا ہی بدل گئی تھی. یہ سمجھیے اللہ کا فضل تھا، ماشاءاللہ. میں تو کہہ رہا ہوں اللہ رب العزت مجھے بار بار اپنے گھر کی زیارت کرائے اور اپنے نبی کے روضے کا، اپنے نبی کے شہر کا مجھے دیدار کرائے. میں اور آپ لوگوں کو لیے دعا کرتا ہوں، اللہ اپنے حبیب کے صدقے میں خانہ کعبہ کا مطلب جو ہے طواف آپ کے بھی مقدروں میں لکھ دے. اور یہ گھڑی ہے سامنے، دیکھیے یہ دکھا رہا ہوں میں، یہ بہت بڑی دنیا کی سب سے بڑی گھڑی ہے یہ. ہیں تو آپ دیکھتے رہیے انشاءاللہ، طواف کعبہ ہم کر رہے ہیں، ماشاءاللہ بہت اچھا لگتا ہے یار یہاں پہ. یہ حرم شریف میں ہیں دوستو ہم، یہ دیکھیے خانہ کعبہ. لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک، لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. تو دوستو دیکھتے رہیے انشاءاللہ تعالی، اور اپنی زندگی کو بناتے رہیے. دیکھیے یہ جو آپ چھوٹے چھوٹے گیٹ دیکھتے ہیں، ماشاءاللہ بہت اچھا لگتا ہے یہاں پہ، اور بہت زیادہ دلچسپ معاملہ ہے. تو دیکھتے رہیے دوستو انشاءاللہ، امید کرتا ہوں آپ بہت ہی مزہ آتا ہوگا، آپ کا دل کو سکون ملتا ہوگا. تو ویڈیو کو شیئر ضرور کرتے ہیں، آپ شیئر ضرور کر دیں انشاءاللہ. اور بھی اچھی اچھی ویڈیوز دیکھنا ہے مدینہ شریف شہر کی، مدینہ شریف کی اور سرکار کے روضے کی، جنت البقیع قبرستان کی ہیں، اور جنت المالا قبرستان کی جو مکے میں ہے، میوزیم مدینہ شریف، میوزیم مکہ شریف. تو ساری ویڈیوز یعنی کہ مسجد قباء، مسجد قبلتین، وادی منا، میدان عرفات، جبل نور پہاڑی، جنگ احد، جنگ خندق، جتنے بھی ہیں ساری جگہوں کی ویڈیوز انشاءاللہ میرے اسی چینل پر آپ کو ملیں گی، سجاد نظامی ورلڈ پہ سب دیکھ سکتے ہیں. آپ میرے چینل پہ جائیں اور چینل کے اس میں جو ہے آتا ہوگا ایک پلے لسٹ میں، حج 2019 حج لائیو، اس پلے لسٹ میں اس نام سے آپ بہت ساری ویڈیو دوستو دیکھ سکتے ہیں. امید کرتا ہوں انشاءاللہ بہت مزہ آئے گا. دیکھتے رہیے دوستو، دیکھیے کتنا خوبصورت نظارہ ہے یار، ہم طواف کر رہے ہیں ماشاءاللہ. لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک، لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک، لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. دیکھیے دوستو دیکھ رہے ہیں، اللہ سب کو یہاں کا طواف کعبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ، طواف کعبہ ماشاءاللہ. بہت بھیڑ تھی اس وقت کے موقع پہ، بہت عجیب و غریب معاملہ، نظارہ بہت اچھا لگتا ہے دوستو، آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا اچھا لگ رہا ہے. سبحان اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، ولله الحمد، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، ولله الحمد. دیکھتے رہیے دوستو، دیکھتے رہیے انشاءاللہ بہت مزہ آئے گا، بہت مزہ آئے گا انشاءاللہ. سبحان اللہ، الحمدللہ، ماشاءاللہ. اور انشاءاللہ اگلی اب جو ہمارا ویڈیو جو اب آئے گا وہ جنت البقیع
جی قبرستان کے حوالے سے انشاءاللہ تعالیٰ اس کو بھی زیارت آپ کریں گے انشاءاللہ. اور بھی مزید اچھی اچھی ویڈیوز دیکھنا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے ضرور انشاءاللہ. چینل کو سبسکرائب کر لیجئے, ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو پریس کریے تاکہ نوٹیفیکیشن آپ کو اچھی ویڈیوز کی مل پائے, سب سے پہلے آپ میری ویڈیوز کو دیکھ پائیں. چینل کو سبسکرائب کر دیجئے, ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور شیئر کرنا تو بالکل بھولیں ہی نہیں دوستو, شیئر ضرور کریں انشاءاللہ. دیکھیے یہاں پہ جو فارغ ہونے کے بعد میں یہ دیکھیے یہاں پہ وہ پڑھتے ہیں دو نفل شکرانے کے, یہ وہ جگہ ہے الگ, یہ بہت بڑا دیکھیے کتنا بڑا حرم شریف, بہت بڑا ہے یار, یہ ماشاء اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ. اب یہ دیکھیے گا, یہ دیکھیے گا, یہ ہم نے اوپر سے دوستو تھوڑا سا یہ نظارہ لیا ہے, ماشاء اللہ کتنا اچھا لگ رہا ہے یار, بہت خوبصورت لگ رہا ہے دوستو, دیکھ سکتے ہیں آپ, ماشاء اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک ماشاء اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد ما شاء اللہ سبحان اللہ ما شاء اللہ. یہ نظارہ حرم شریف یعنی مسجد الحرام, یہ اس کا نظارہ ہے, دیدار کریں میرے دوستو, دعا کریں اللہ سے, میں بھی کرتا ہوں, اس خانہ کعبہ اس اللہ اپنے گھر کے صدقے میں ہم سب کو حاضری عطا فرمائے, یہاں پر ہماری حاضری ہو جائے اللہ کی بارگاہ میں, اللہ کے اس گھر میں آج ہم اپنے ہندوستان یا جہاں کے بھی ہم رہنے والے ہیں, کسی بھی جگہ سے ہیں ہم, دنیا کے کسی بھی کونے سے ہیں ہم, خانہ کعبہ کی طرف کو منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں, لیکن ہم بڑے خوش نصیب ہوں میں جو میں وہاں پر پہنچ کر میں نے بالکل خانہ کعبہ کے سامنے کھڑے ہو کر میں نے نمازوں کو ادا کیا اور بالکل چاروں طرف سے میں نے نمازوں کو ادا کیا, سمجھے. تو آپ بھی دعا کریں, نمازوں کو پڑھیں تاکہ اللہ آپ کو بھی انشاءاللہ اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے. اس طریقے دوستو بہت, میں کیا بتاؤں آپ کو, وہ پیتل تھا اور کچھ نہ تھا, اختر میں کل ترگ, مجھ کو نبی کے عشق نے سونا بنا دیا دوستو, بس یہ نبی سے عشق, اللہ سے محبت, اور اللہ کی یاد, اللہ کا خوف اپنے دل میں رکھیے, انشاءاللہ تعالی ایک نہ ایک دن تو زیارت ضرور ہوگی, دیدار ضرور ہو جائے گا. ماشاءاللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك. اللہ ہم سب کو اپنے گھر خانہ کعبہ کی زیارت نصیب فرما. یا اللہ تو قاضی الحاجات ہے, تو مسبب الاسباب ہے, تو ہم کو ہمارے پیارے نبی کا صدقہ عطا فرما, اور اپنے پیارے محبوب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں اللہ تو ہم کو مدینہ شریف اور مکہ شریف کی زیارت نصیب فرما. تمام ہی حضرات زیادہ سے زیادہ میرے بھائی دعا کریں, اور میں پھر دوبارہ سوچ رہا ہوں کہ میں دوبارہ زیارت کے لیے انشاءاللہ جاؤں, تو آپ بھی دعا کریں, میں بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ میری بھی حاضری قبول فرمائے انشاءاللہ. تو پھر اور دوسری ویڈیو میں انشاءاللہ ہم آپ سے ملتے ہیں, اور امید کرتا ہوں انشاءاللہ بہت اچھا لگا ہوگا آپ کو. تو دوستو بس پھر سے گزارش ہے میری آپ سے,
वीडियो को लाइक कर दें, शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वो आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। मिलते हैं इंशाअल्लाह अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खुदा हाफिज़।